السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آئیے زیارت قبور کہ ہم قبروں کی زیارت کیوں کرتے ہیں اور اس بارے میں ہمارے و آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے، انشاءاللہ تمام احادیثوں سے آپ تمام کے حوالے کر رہا ہوں، آپ تمام بھی سنیے اور دوسروں کو بھی یہ تمام احادیث پہنچانے کی کوشش کریں. تو چلیے شروع کرتے ہیں زیارت قبور، قبروں کی زیارت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی سنت مبارکہ ہے اور اس پر علماء، فقہا، محدثین و مفسرین و جمیع سلف و خلف کا عمل جاری ہے. اور قبور کی زیارت انسان کو دنیا سے دور کرتی ہے اور آخرت کی یاد دلاتی ہے. آئیے اس بارے میں احادیث شریف سماعت فرمائیے. ابن ماجہ صفحہ نمبر 112، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں نے پہلے تم کو زیارت قبور سے منع کیا تھا. کب؟ پہلے. کیا فرماتے ہیں؟ ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں نے تم کو پہلے زیارت قبور سے منع کیا تھا، پس اب تم قبور کی زیارت کرو، کیونکہ زیارت قبور دنیا سے دور کرتی ہے اور آخرت کی یاد دلاتی ہے. ابن ماجہ شریف کی حدیث ہے، حدیث نمبر 1571. اور آئیے سماعت کریے اہل قبور یعنی قبر والوں کو سلام کرنا سنت ہے. جب کوئی آدمی قبرستان جائے تو اہل قبور کے لیے سلامتی کی دعا کرے اور ان پر سلام عرض کرے، جیسا کہ السلام علیکم یا اہل القبور، یغفر اللہ لنا ولکم، انتم سلفونا ونحن باللسر. ترمذی شریف کی حدیث ہے، صفحہ نمبر 203. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مدینہ کے قبرستان میں گزر ہوا تو آپ نے اپنا چہرہ انور اہل قبور کی جانب کر کے فرمایا، اے قبر والو، تم پر سلامتی ہو. السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والو، تم پر سلامتی ہو. اللہ تعالی ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے. تم ہم سے پہلے جانے والے ہو اور ہم پیچھے آنے والے ہیں. اس لحاظ سے اہل قبور کو جو سلام کرنا ہے، اہل قبور سلام کا جواب بھی دیتے ہیں. آئیے حدیث شریف سماعت فرمائیے. ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ جب کوئی آدمی اپنے بھائی کی قبر سے گزرے جس کو وہ جانتا ہے، پس وہ جب اس سے سلام کرتا ہے تو مرحوم اسے سلام کا جواب دیتا ہے اور اسے پہچانتا ہے، اور جب کوئی کسی ایسی قبر کے پاس سے گزرے
جسے وہ نہیں جانتا ہے اور وہ اس سے سلام کرتا ہے تو مرحوم اس کے سلام کا جواب دیتا ہے۔ دیکھیے کس طریقے سے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تعلیم دیتے ہیں۔ اور ایک حدیث میں جو کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، صفحہ نمبر 313 میں، ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، جب کبھی اللہ کے رسول آپ کے ہاں تشریف فرماتے تو ہمیشہ رات کے آخری حصے میں جنت البخی تشریف لے جانے کے بعد کہتے، السلام علیکم دار قوم مؤمنین عناکم ما توعدون عدن ممجلون وعنا ان شاء اللہ بکم لاحقون، اللہم اغفر لأہل البقیع القرقد۔ اے مومنو، تم پر سلامتی ہو، جس بات کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا وہ تم کو آ پہنچی ہے، اور آئندہ تمہیں پورا پورا اجر عطا کر دیا جائے گا، اور انشاءاللہ ہم بھی تم میں ملنے والے ہیں۔ اے اللہ بقی کے مسلمانوں کی مغفرت فرما۔ اس حدیث شریف سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ قبرستان میں اہل قبور پر سلام کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، اور آپ خود بھی سلام کرتے اور صحابہ کرام کو بھی سلام کرنے کی تعلیم دیتے۔ اور ایک حدیث مسلم شریف کی جلد 1 صفحہ نمبر 314، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتی ہے، یا رسول اللہ، جب میں زیارت قبور کے لیے جاؤں تو کیا کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، تم اس طرح کہو، تمام مومنوں اور مسلمانوں پر سلامتی ہو، اور اللہ تعالی ہم سے پہلے جانے والے اور ہمارے بعد آنے والے تمام پر رحم فرمائے، اور ہم ضرور تم میں شامل ہونے والے ہیں۔ آئیے آگے، یعنی زیارت قبور کے لیے دن متعین کرنا کیسا ہے، یہ بھی سماعت فرمائیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال کی ابتدا میں شہدائے احد کی زیارت کے لیے تشریف لے جاتے اور فرماتے، تم پر سلامتی ہو، تمہارے صبر کی وجہ سے اور آخری مقام بہترین مقام ہے۔ اور اسی طریقے سے جمعے کے دن زیارت قبور کے لیے ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو کوئی شخص اپنے والدین یا کسی ایک کی خبر کی جمعے کے دن زیارت کرے گا تو اس کی مغفرت ہو جائے گی، اور نیک بندوں میں اس کا شمار ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور آگے دیکھیے، قبرستان میں فاتحہ یعنی عیسیٰ علیہ ثواب کرنا سنت ہے۔ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قبرستان میں داخل ہو کر سورہ فاتحہ اور قل ہو اللہ، سورہ اخلاص اور الحاکم التکاثر پڑھے اور یہ کہے، اے اللہ، میں نے جو تیرے کلام کی تلاوت کی اس کا ثواب قبرستان کے تمام مومن مرد و عورتوں کے حق میں عنایت فرما، تو تمام لوگ اللہ رب العزت کے پاس اس کی سفارش کریں گے۔ سبحان اللہ۔ اور ایک حدیث میں فرماتے ہیں، علی رضی اللہ عنہ سے مرفوع روایت ہے کہ جو کوئی قبرستان جائے، قل ہو اللہ احد کا سورہ 11 مرتبہ پڑھے، پھر اس ثواب کو تمام مرحومین کے لیے ایصال کرے، تو اللہ تعالیٰ اسے اہل قبور کی تعداد کے برابر اجر عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔
اور ایک حدیث میں جو کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ بے شک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قبرستان میں داخل ہو کر سورہ یاسین کی تلاوت کرے تو اللہ تعالیٰ اہل قبور کے عذاب میں کمی کرتے ہیں اور پڑھنے والے کو بھی اس کے اندر جتنی نیکیاں ہیں مل جائیں گی۔ سبحان اللہ۔ اور آگے دیکھیں، قبروں پر قرآن پڑھنا صحابہ کی سنت ہے۔ امام شافعی اپنی کتاب جامع العلوم میں احمد بن حنبل سے نقل فرماتے ہیں، امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں، انصار صحابہ کی عادت تھی کہ جب ان کا کوئی ساتھی انتقال کرتا تو وہ اس کی قبر پر جاتے اور قرآن کی تلاوت کرتے تھے۔ اور ایک جگہ امام شافعی اور آپ کے شاگرد فرماتے ہیں کہ قبروں کے پاس قرآن شریف کی تلاوت کرنا مستحب ہے، اور مکمل قرآن شریف تلاوت کرنا بہت ہی عمدہ اور اچھا ہے۔ حسن بن صبا الزعفرانی نے کہا، میں نے امام شافعی سے قبر کے پاس قرآن شریف کی تلاوت کے متعلق پوچھا تو امام شافعی نے کہا، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اور ایک جگہ احمد بن حنبل نے فرمایا، جب تم قبرستان میں داخل ہو تو سورہ فاتحہ، سورہ فلق و سورہ ناس، سورہ اخلاص پڑھ کر اس کا ثواب اہل قبور کے لیے عنایت کرو، کیونکہ تلاوت کا ثواب ان کو پہنچتا ہے، اور زیارت قبور سے مقصود یہ ہے کہ زیارت کرنے والے کے لیے عبرت کا سامان ہو اور اہل قبور زائر کی دعا سے مستفید ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے زیارت قبور کی کتنی برکتیں ہیں جو کہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے احادیث مبارکہ ہم سن رہے تھے، اور تمام روایتیں بھی، یعنی اصحابہ کی روایت اور اماموں کی روایت بھی آپ نے سماعت کی۔ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ وہ ہم کو، آپ کو، تمام کو زیارت قبور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔